Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students. I am your science teacher from PMS Boys 6 of class 4. This is video number 4 and today our topic is biodiversity. I am repeating this. This is video number 4 and today our topic is biodiversity. Biodiversity इस वर्ड को हम 2 पार्ट्स में डिवाइड करके इसको समझेंगे. फर्स्ट वर्ड अगर हम हाफ करें तो वो बायो है और दूसरा वर्ड है डाइवर्सिटी. बायो का मतलब है लाइफ, लिविंग थिंग्स, लिविंग ऑर्गेनिजम्स एंड डाइवर्सिटी मीन्स वैरायटी, डिफरेंट टाइप्स, अलग अलग किस्में. नाउ बायोडाइवर्सिटी मीन्स लिविंग थिंग्स की, लिविंग ऑर्गेनिजम्स की अलग अलग टाइप्स, अलग अलग वेराइटीज़. अब हम इसकी डेफिनेशन पढ़ेंगे. डेफिनेशन है द नंबर ऑफ वेरियस टाइप ऑफ लिविंग थिंग्स. द नंबर ऑफ वेरियस टाइप ऑफ लिविंग थिंग्स. अब अलग अलग किस्मों की, जो अलग अलग लिविंग थिंग्स की जो किस्में हैं उनकी जो तादाद है, फाउंड एट अ पर्टिकुलर प्लेस, किसी एक ख़ास जगह पर अगर पाई जाती हैं, किसी एक ख़ास रीजन में पाई जाती हैं, किसी ख़ास इलाके में पाई जाती हैं, लिविंग थिंग्स की अलग अलग टाइप्स की किस्में, उनकी जो तादाद होती है उसे हम बायोडाइवर्सिटी कहते हैं. डेफिनेशन मैं फिर रिपीट करती हूँ कि किसी ख़ास इलाके, किसी ख़ास जगह में, किसी ख़ास रीजन में लिविंग थिंग्स की जो अलग अलग किस्मों की तादाद है उसको हम बायोडाइवर्सिटी कहते हैं. बायोडाइवर्सिटी हमारे लिए क्यों ज़रूरी है, बायोडाइवर्सिटी की इम्पोर्टेंस के बारे में अब हम पढ़ेंगे. ये एक छोटा सा टॉपिक है लेकिन बहुत इम्पॉर्टेंट टॉपिक है. अब बायोडाइवर्सिटी हमें इसकी अहमियत के बारे में पढ़ेंगे कि क्यों अहम है. नंबर 1, प्रोवाइड फूड. बायोडाइवर्सिटी हमें फूड प्रोवाइड करता है. बायोडाइवर्सिटी की वजह से हमें अलग अलग टाइप ऑफ फूड मिलते हैं. जैसे अब हमारे पास एक ही ट्री तो नहीं है कि हम एक ही, या हम कैरेट ही उगाते हैं और कैरेट ही खाते हैं, या हम एप्पल उसको ग्रो करते हैं एक ट्री पर और वो एप्पल ही खाते हैं. हमें अलग अलग टाइप ऑफ फूड मिलते हैं, हमें अलग अलग टाइप ऑफ वेराइटी ऑफ फूड मिलती है. इसी तरह जब हम अलग अलग टाइप ऑफ वैरायटी ऑफ फूड यूज़ करते हैं तो फिर हमारे अंदर अलग अलग न्यूट्रिएंट्स भी आते हैं. हमारी बॉडी में अलग अलग टाइप की हमें हमें ज़रूरत होती है हमारी बॉडी को एनर्जी की, अलग अलग टाइप्स की, जैसे विटामिन ए, बी, सी, डी. अब ये सब एक ही फूड में तो नहीं मिलता ना, अलग अलग में होता है. विटामिन सी जैसे आपको पता है कि ऑरेंज में होता है, तो इसी तरह बहुत सारी चीज़ें हैं. विटामिन डी हमें सन से मिलता है. तो ये अलग अलग टाइप ऑफ वैरायटी ऑफ फूड है ना. जब हम अलग अलग फूड लेंगे तो हमें हमारी बॉडी में अलग अलग टाइप की जो एनर्जी हमारी ज़रूरत होती है वो एनर्जी हमारी पूरी हो जाती है. नंबर 2 है प्रोवाइड मेडिसिन. अब बायोडाइवर्सिटी पूरा एक सिस्टम है, पूरा एक फूड चेन है, पूरा एक सिस्टम है. जो इस पूरे सिस्टम की वजह से, इस बायोडाइवर्सिटी की वजह से ही हम अलग अलग टाइप ऑफ वैरायटी ऑफ फूड के साथ साथ अलग अलग मेडिसिन भी यूज़ करते हैं. अब हमारे पास ऐसा तो नहीं है कि सिर्फ सर दर्द की मेडिसिन ही होती है, या अगर हमें टेम्परेचर हो जाता है तो उसी की मेडिसिन होती है. हमारे पास अलग अलग टाइप की मेडिसिन होती हैं ना, तो वो बायोडाइवर्सिटी की वजह से ही मुमकिन होती हैं. क्योंकि एक ही जगह पर हम अलग अलग बहुत सी टाइप्स के लिविंग थिंग्स एक ही जगह पर रह रहे होते हैं. उन सबको एक दूसरे की ज़रूरत होती है. तो जब उनको एक दूसरे की ज़रूरत होती है तो उसमें प्लांट्स भी होते हैं. तो प्लांट से हमें जो है अलग अलग टाइप की मेडिसिन मिलती हैं. थर्ड नंबर है मेंटेन फूड वेब. अब फूड वेब क्या है? फूड वेब एक खुराक का जाल है. जैसे हम वाटर साइकिल होता था ना, हमें ये जैसे हमारे पास एक साइकिल होती है, फूड चेन होती है पूरी, कि जिसमें एक चीज़ दूसरी चीज़ को खाता है, दूसरी चीज़ तीसरी चीज़ को खा लेता है, या उससे उसकी ज़रूरत पूरी होती है खुराक की. तो ये एक चेन बनी हुई होती है. तो ये पूरा एक फूड वेब जो होता है ये मेंटेन रहता है बायोडाइवर्सिटी की वजह से. अब देखें, ये फूड चेन है कि ये एक कॉर्न का एक प्लांट है,
اس کو کس نے کھایا؟ اس کو ریٹ نے کھایا. ریٹ کو کس نے کھایا؟ الو نے کھا لیا. یہ ایک فوڈ چین ہے، یہ ایک دوسرے کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، انہیں ایک دوسرے کی ضرورت ہے. اسی طرح یہ کیرٹ ہے، کیرٹ کو کون کھاتا ہے؟ ریبٹ کھاتا ہے. ریبٹ کو فاکس کھا لیتی ہے اور فاکس کو لائن کھا لیتا ہے. تو یہ بھی فوڈ چین ہے. اب یہاں پہ یہ سب ایک دوسرے کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. اگر لائن کو یہ فاکس نہیں ملتا، اگر ہم لائن کو یہ فاکس نہیں دیتے تو وہ کیا کرے گا؟ وہ یہ ریٹ کھا لے گا، وہ یہ آؤل کو کھا لے گا. تو اگر اسے یہ بھی نہ ملے تو پھر لائن ہی ختم ہو جائیں گے. فاکس نہیں ہوں گے تو فاکس سے لائن نہیں کھائے گا، لائن اسے نہیں کھائے گا تو لائن بھی ختم ہو جائیں گے. تو اس طرح تو یہ پورا سسٹم گڑبڑ ہو جائے گا، پورا سسٹم میں مسئلہ بن جائے گا. تو یہ پورا ایک فوڈ ویب ہوتا ہے، ایک پوری فوڈ چین ہوتی ہے. تو یہ جو ہمارا جو ایکو سسٹم ہے، ایکو سسٹم اسی کو کہتے ہیں کہ یہ ایک دوسرے پر ڈپینڈ کرتے ہیں، ان کو ایک دوسرے کی ضرورت ہوتی ہے. اسی طرح دیکھیں آپ، یہ نیچے گراس ہے، گراس اوپر کھا رہا ہے، اسے فراگ کھا رہا ہے، فراگ کو سنیک کھا رہا ہے، سنیک کو ایگل کھا رہا ہے. اسی طرح یہ سب فوڈ چین ہے نا، ایک دوسرے کی ان کو ضرورت ہے. ہم انسان ہیں، ہیومن بینگز ہیں، ہم کیرٹ بھی کھاتے ہیں، ہم کاؤ بھی کھاتے ہیں، ہم گراس میں سے جو ہمارے پاس ہے پالک کا ساگ ہوتا ہے، اسی طرح دوسرے جو گرین ویجیٹیبلز ہیں ہم وہ بھی کھاتے ہیں. تو یہ سب ایک فوڈ چین ہے. اسی طرح یہ فوڈ چین جو ہے مینٹین رہتی ہے. تو یہ بائیو ڈائیورسٹی ہمارے فوڈ ویب کو ایک دوسرے کے ساتھ مینٹین رکھ کے اس کو پراپر رکھتا ہے. اسی طرح نمبر 4 ہے نیوٹرینٹ سائیکلنگ. اب نیوٹرینٹ سائیکلنگ کیا ہے؟ نیوٹرینٹس کا مطلب یہ ہے کہ جب کوئی اینیمل یا پلانٹ جو ہے وہ ڈی کمپوز ہو جاتا ہے. ڈی کمپوز کا مطلب ہے جب گل سڑ کر وہ زمین کا حصہ بن جاتا ہے تو زمین میں وہ اچھی کھاد کے طور پر ایک فرٹائل جو ہے اس کو سوئل اس کو ہو جاتی ہے، زمین کی جو سوئل ہے وہ فرٹائل ہو جاتی ہے، زرخیز ہو جاتی ہے، کیونکہ اس میں ایسے ان کے جو وہ جب گل سڑ کے زمین میں مٹی میں شامل ہو جاتی ہیں تو وہ ہماری زمین زرخیز ہوتی ہے. اور اگر ہم اسی زمین پہ اسی گراؤنڈ پر جب کوئی پلانٹ کو گرو کرتے ہیں تو پلانٹ کو جب پراپر اسی گراؤنڈ سے زمین سے واٹر منرل سب کچھ ملتا ہے تو وہ کیا کرتے ہیں؟ پلانٹس اپنے لیے فوڈ پریپیئر کرتے ہیں. پلانٹ سے فوڈ پریپیئر کرنے سے وہ کیا کرتے ہیں؟ آکسیجن کو باہر نکالتے ہیں اور کاربن ڈائی آکسائڈ اپنے اندر لے کر جاتے ہیں، اور وہ جو آکسیجن جو پلانٹس جو باہر نکال رہے ہیں وہ ہم ہیومن بینگس یوز کر رہے ہیں. اس طرح یہ پورا ایک نیوٹرینٹ سائیکلنگ ہے. اب نیوٹرینٹ سائیکلنگ میں اب آپ سوچیں کہ خالی یہ تو ہے نا ایک ہیومن ایک نیوٹرینٹس کی سائیکلنگ ہو رہی ہے، لیکن ایک واٹر سائیکل بھی ہوتا ہے. جیسے ایک ریور ہے، اسٹریم ہے، جب ان پہ سے پانی جو ہے وہ ویپرز کی صورت میں جب اوپر جاتا ہے تو وہ بادل بنتے ہیں. بادل جب بارش برستی ہے، بارش بن کر جب واپس زمین پر آتے ہیں، واپس وہ زمین میں شامل ہوتے ہیں یا وہ اسٹریمز میں ریورز میں شامل ہوتے ہیں تو وہ دوبارہ سے وہ واٹر ویپرز بنتے ہیں. تو یہ پورا ایک واٹر سائیکل بھی ہوتا ہے. اب بائیو ڈائیورسٹی آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ بائیو ڈائیورسٹی کا مطلب ہے لیونگ تھنگس کی الگ الگ ویرائٹی. اور اگر اس کی ڈیفینیشن کو میں ریپیٹ کروں تو ڈیفینیشن ہے کہ کسی ایک خاص جگہ پر، کسی ایک خاص ریجن میں جو لیونگ تھنگس کی الگ الگ ٹائپ آف ویرائٹی ہوتی ہے، اگر ہم ان کو ان کی نمبرز کو دیکھیں، ان کو کاؤنٹ کریں، ان کو اکٹھا کر دیں تو اس کو ہم بائیو ڈائیورسٹی کہتے ہیں. وہ کیوں ایک جگہ پر اکٹھے ہوتے ہیں، ایک ہی جگہ پر کیوں پائے جاتے ہیں الگ الگ لیونگ تھنگس؟ کیونکہ ہمیں ایک دوسرے کی ضرورت ہوتی ہے، ہم ایک دوسرے پر ڈپینڈ کرتے ہیں. اگر ہم میں سے کوئی ایک، اس چین میں سے کوئی ایک چیز کو بھی کم کر دیا جائے گا تو بائیو ڈائیورسٹی جو ہے وہ ایک چین جو ہے وہ ڈسٹرب ہو جائے گی. آئی ہوپ کہ آپ کو یہ ٹاپک اچھے سے سمجھ آ گیا ہوگا. السلام علیکم.